रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िला चकवाल के गयूर अवाम, आज आपके सामने आफाक मीडिया और आलमी अदब अकादमी के ज़ेर एहतमाम नए साल 2022 का पहला मुशायरा पेश खिदमत है। आज के इस मुशायरे की सदारत पाकिस्तान के मारूफ शायर फ़तेह जंग से तशरीफ़ लाने वाले जनाब शौकत कमाल राना हैं, जबकि आज के मेहमान ख़ुसूसी पाकिस्तान के और चकवाल की एक मारूफ हस्ती प्रोफेसर सईद अकरम साहब हैं, जबकि मेहमान एज़ाज़ फ़तेह जंग से तशरीफ़ लाने वाले हमारे आलमी अदब अकादमी के सेक्रेटरी जनरल शुएब खान दाइम हैं। आज के और ख्वाजा बाबर सलीम चेयरमैन, जिनका दम अदबी महफ़िल के लिए गनीमत है, वो भी स्टेज पर तशरीफ़ फरमा हैं। सबसे पहले साहिब सदर से इजाज़त लेते हुए आज के मुशायरे की कार्रवाई का आगाज़ किया जाता है। मैं मुल्तमिस हूँ ज़िला चकवाल के नामवर आलिम मौलाना अब्दुल शकूर नक्शबंदी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और तिलावत कलाम पाक से मुशायरे का आगाज़ फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह। अगर इस कुरान को हम किसी पहाड़ पे नाज़िल करते तो आए मुखातिब आप देखते कि वह अल्लाह के खौफ से रेज़ा रेज़ा हो जाता। मुझे अशार भी कहा गया है, ये मुशायरा है अशार। जिस तरह आप सब हजरात अभी अशार पढ़ेंगे और मैं भी यहाँ बैठा हुआ हूँ, मेरे बड़े बेटे ने मौलाना उमर फारूक ने कहा कि अबू कहाँ मुशायरे में जाते हो? मैंने कहा जी ख्वाजा साहब ने दावत दी है, वहाँ जाना है। तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी एक दिन ऐसे ही मुशायरे में तशरीफ़ फरमा थे और कायनात का सबसे बड़ा शायर, जिसको बुखारी शरीफ साहसित्ता सब लिखता है, हज़रत हस्सान बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने शेर पढ़े, वअहसनु मिनका लम तरा क़त्तु ऐनी। मेरे महबूब आप इतने खूबसूरत हैं, इतने खूबसूरत हैं कि आपसे ज़्यादा खूबसूरत मेरी आँख ने कोई देखा ही नहीं। वअहसनु मिनका लम तरा क़त्तु ऐनी वअजमलु मिनका लम तलिदिन निसाओ। और आपसे ज़्यादा खूबसूरत किसी औरत ने कोई बच्चा जना ही नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान। वअजमलु मिनका लम तलिदिन निसाओ वअहसनु मिनका लम तरा क़त्तु ऐनी वअजमलु मिनका लम तलिदिन निसाओ। खुलिक़्ता मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا گیا ہے. خلقت مبرأ من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء. گویا کہ آپ کو ایسا پیدا کیا گیا ہے، بنایا گیا ہے جیسے کہ آپ نے خود چاہا ہو. حضور علیہ السلام نے کوئی شعر کی، اشعار کی نفی نہیں کی کہ شعر کی نفی کیوں کر رہے ہو. ہمارے درس نظامی میں 5ویں درجے 6 درجے میں عربی کے اندر حماسہ متنبی اشعار کی کتاب ہے. مولانا روم نے اشعار لکھے ہیں، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اشعار لکھے ہیں، علامہ اقبال رحمہ اللہ، میں نے سنا ہے، تاریخ میں پڑھا ہے کہ ایک سپارہ پہلے سنتے تھے اور پھر اس ایک سپارے کی تشریح جو ہے اپنے اشعار کے اندر فرماتے تھے. تو اچھے اشعار نعمت ہیں. اس محفل کو اللہ رب العزت قبول فرمائے اور اچھی طرف ہمیں اللہ تعالیٰ لگاؤ فرمائے. ماشاءاللہ مولانا عبدالشکور نقشبندی صاحب آپ سے مخاطب تھے. جی وہ ہو گیا جی. ابھی حسب روایت سب سے پہلے مجھے اپنا کلام پیش کرنا ہے صاحب صدر کی اجازت سے. ذرا وعدے روز وہ کر جاتا ہے، وعدے روز وہ کر جاتا ہے، بعد میں شاید ڈر جاتا ہے. وعدے روز وہ کر جاتا ہے، بعد میں شاید ڈر جاتا ہے، اور جب روتا ہے باہر کوئی اندر کوئی مر جاتا ہے. جب روتا ہے باہر کوئی اندر کوئی مر جاتا ہے. اور کون آتا ہے جوڑنے کے لیے، کون آتا ہے جوڑنے کے لیے، دل تو ہوتے ہیں توڑنے کے لیے. کون آتا ہے جوڑنے کے لیے، دل تو ہوتے ہیں توڑنے کے لیے. کس قدر پیار سے ہمیں لایا بیچ منجھدار چھوڑنے کے لیے. مہربانی. کس قدر پیار سے ہمیں لایا بیچ منجھدار چھوڑنے کے لیے. سنگ اپنی جگہ پہ رہتے ہیں، سنگ اپنی جگہ پہ رہتے ہیں، سر تو ہوتے ہیں پھوڑنے کے لیے. مہربانی سر، شکریہ. آپ نے کب وہ معجزہ دیکھا، آپ نے کب وہ معجزہ دیکھا، میں نے تو حسن بولتا دیکھا. آپ نے کب وہ معجزہ دیکھا، میں نے تو حسن بولتا دیکھا. جانے تعبیر کیا ہوئی اس کی، جانے تعبیر کیا ہوئی اس کی، آنکھ نے تھا جو خواب سا دیکھا. جانے تعبیر کیا ہوئی اس کی، آنکھ نے تھا جو خواب سا دیکھا. روز ہم ٹوٹ ٹوٹ کر بکھرے، روز ہم ٹوٹ ٹوٹ کر بکھرے، ایک نیا روز حادثہ دیکھا. روز ہم ٹوٹ ٹوٹ کر بکھرے، ایک نیا روز حادثہ دیکھا. اور تو کوئی غم ہمیں نہ تھا لیکن، اور تو کوئی غم ہمیں نہ تھا لیکن، تجھ کو نا مہربان ذرا دیکھا. اور تو کوئی غم ہمیں نہ تھا لیکن، تجھ کو نا مہربان ذرا دیکھا. ہم تو حرماں نصیب ہی تھے صفی، ہم تو حرماں نصیب ہی تھے صفی، زیست میں ہم نے غم نہ کیا دیکھا. اور بس 2 شعر اور سنائیں گے کہ اور ایک وقت کی ضرورت پہ آ گیا ہے، برداشت کیجئے گا کہ حیران ہیں کہ کس کی قیادت میں آ گئے. حیران ہیں کہ کس کی قیادت میں آ گئے، لگتا ہے یوں کہ دور جہالت میں آ گئے. حیران ہیں کہ کس کی قیادت میں آ گئے، لگتا ہے یوں کہ دور جہالت میں آ گئے.
پتھر کے آدمی کو خدا ماننا پڑا، پتھر کے آدمی کو خدا ماننا پڑا، ہم لوگ کتنی اندھی عقیدت میں آ گئے۔ پتھر کے آدمی کو خدا ماننا پڑا، ہم لوگ کتنی اندھی عقیدت میں آ گئے۔ او واجی واہ، ماشاءاللہ، ادھر سے میرے رستے میں حائل ہو گیا ہے، میرے رستے میں حائل ہو گیا ہے، وہ خود ہی مجھ پہ مائل ہو گیا ہے۔ میرے رستے میں حائل ہو گیا ہے، وہ خود ہی مجھ پہ مائل ہو گیا ہے، جو خاطر میں نہیں لایا کسی کو تمہارے در کا سائل ہو گیا۔ اور آخری شعر سنا کر اجازت چاہوں گا کہ لمحوں میں غرق ہو گئی اب کشتی وجود، لمحوں میں غرق ہو گئی اب کشتی وجود، اس نے ہی ساحلوں سے اشارہ نہیں کیا، لمحوں میں غرق ہو گئی اب کشتی وجود، اس نے ہی ساحلوں سے اشارہ نہیں کیا، اور ہنس ہنس کے ہم نے دار گلے سے لگا لیا، ذلت کے ساتھ جینا گوارا نہیں کیا۔ بہت شکریہ، تھینک یو سر۔ اب میں ماشاءاللہ ابھی میرے کلام کے بعد اب یہ، چونکہ میں نے ان کو پہلے نہیں بلایا، سینئر آدمی ہیں، تو اب میں دعوت دیتا ہوں ادبی محفل کو چکوال میں سجانے والے اور ادب کو زندہ رکھنے والی شخصیت اور پاکستان کا ایک عظیم نام، جن کو ستارہ امتیاز صدر پاکستان نے عطا کیا ہے، جناب خواجہ بابر سلیم صاحب، چیئرمین چکوال پریس کلب۔ بھرپور تالیاں دی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاک میڈیا گروپ اور عالمی ادب اکادمی کے زیر اہتمام اس نئے سال کے مشاعرے میں میں تمام آنے والے معزز مہمانوں کو، شراء کرام کو، اور خصوصی طور پر فتح جنگ سے صاحب صدر رانا صاحب تشریف لائے ہیں، دائم صاحب باہر سے ایز اے مہمان، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پروفیسر سعید اکرم صاحب ادھر اس مشاعرے میں موجود ہیں، تو یہ ایک نشانی ہے الحمدللہ۔ یہ میں چکوال کے ادب کے حوالے سے میں ہمیشہ، میری بالکل پوری تحقیق ہے کہ یہ اردو اور پنجابی غزل کے بانی حضرت شاہ مراد کی سرزمین ہے۔ یہ ہمارا حوالہ ہمیشہ یہی تھا کہ یہ شہیدوں اور غازیوں کی سرزمین ہے، بے شک وہ ہمارا فخر ہے، مگر اصل یہ جب تحقیق ہوئی ہے، یہ الحمدللہ یہ پریس کلب کو اعزاز حاصل ہے۔ پروفیسر نثار ترابی کو ادھر جب وہ اپنے ایم فل کے مقالے کے لیے حضرت شاہ مراد پر ادھر چکوال تشریف لائے، تو دستاویزات کے ذریعے ہم نے ثابت کیا کہ ولی دکنی اردو کا غزل بنیادی پہلا شاعر نہیں ہے، پہلا شاعر اردو غزل کا حضرت شاہ مراد ہے۔ تو یہ اتنا بڑا ادبی حوالہ ہے۔ تو یہ بہرحال آج یہ کرونا پانچویں لہر، ابھی صفی صاحب بتا رہے ہیں کہ چکوال میں بھی اپنے پنجے گاڑنے شروع کیے ہیں، تو بہرحال یہ سارا اس ماحول میں ہر چیز متاثر ہوئی ہے۔ تو یہ مشاعرے، تو چکوال کے مشاعرے، لکھنؤ کے مشاعرے کی طرز پر یہ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ تو بہرحال اب یہ بدلے ہوئے حالات میں میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ نئے سال کا پہلا مشاعرہ جو ادھر پاک میڈیا گروپ پر چیئرمین خرم عباسی ٹونی صاحب کی سرپرستی میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ یہ بات بھی ریکارڈ پر ہے کہ ادب کی خدمت جتنی کی جائے، یہ ادھر چکوال میں نے دیکھا ہے کچھ لوگوں نے ادب سے ہاتھ کھینچا تو پھر وہ بالکل ان کا زوال میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ تو بہرحال یہ ادھر آفاق میڈیا گروپ پہ پریس کلب میں بھی الحمدللہ یہ ابھی تھرمس صبائی کے ساتھ ایک بڑی زبردست ادبی نشست ہوئی تھی۔ تو یہ بہرحال عرفان خانی کی قیادت میں یہ ادبی قافلہ ادھر چکوال سے بھی رواں دواں ہے۔ تو انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ چکوال میں جو ادب کی جو شناخت ہے یہ بالکل الحمدللہ، اب چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے تو یہ اس مشاعرے کی یہ
तमाम रिगार्डिंग ये ओशन केबल नेटवर्क बड़ा कोई 50-60 हज़ार इसका कनेक्शन है, और ये पूरे ज़िला चकवाल में ये जब ऐसे नशर होता है तो ऐसे ही पता चलता है कि ये लखनऊ में मुशायरा हो रहा है। तो मैं तमाम शुरका से ये गुजारिश करूँगा कि माशाल्लाह सारे बड़े सिलेक्टेड चकवाल के शुरा कराम मौजूद हैं, फतेह जंग से भी तशरीफ़ लाए हैं, तो भरपूर दाद ये अहले चकवाल का खासा है कि अच्छे शेर पर भरपूर दाद देना ये भी अहले चकवाल की एक अलहदा सिफ्त है, क्योंकि ये सुखन शनास लोग हैं। 90% लिटरेसी रेट है ज़िला चकवाल का, तो हर तकरीबन शख्स पढ़ा लिखा है, ये चकवाल का फ़ख्र है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये उर्दू और पंजाबी गज़ल के बानी हज़रत शाह मुराद की इससे ज़्यादा और बड़ी क्या तस्दीक है कि हर लिहाज से पसमानदा है, ना कोई इंडस्ट्री है, बारानी इलाका है, बारिश हो जाए तो इधर दाल रोटी चलती है। तो ये एक अजीब व गरीब सरजमीन है कि जिसका तमाम तर मुश्किलात के बावजूद 90% इसका शरह खानगी है, और ये पंजाब के 36 ज़िलों में चकवाल जो है, प्रोफेसर सईद अकरम साहब आपका भी इसमें हिस्सा है, पहली 4 पोजीशनों पर है चकवाल जो है लिटरेसी के हवाले से। तो ये बहरहाल मैं एक दफ़ा फिर आपका शुक्रगुजार हूँ। तो अभी खुर्रम अब्बासी टोनी भी मुतवक्किल हैं कि तशरीफ़ लाएँगे, तो बहरहाल ये मुशायरे का सिलसिला आगे चढ़ेगा। तो मैं सभी साहब से गुजारिश करूँगा कि इस सिलसिले को आगे बढ़ाएँ। तो मैं अभी अपने भी शेर तलाश करता हूँ, 2-3 शेर मैं भी पढ़ूँगा जी। बात ज़रूर, हाँ जरूर। बहुत शुक्रिया। ख्वाजा बाबर सलीम साहब अदबी खुतबा फरमा रहे थे। अब मैं जनाब अब नासिर काज़मी मरहूम से मुतासिर एक नौजवान शायर आज के इस मुशायरे के आगाज़ में पहले शायर के तौर पर तशरीफ़ लाएंगे, जनाब शेर अली आतिफ साहब। एक नज़म जी, एतराफ़। हाँ हमने भी मोहब्बत की थी, हाँ हमने भी मोहब्बत की थी, हम भी उड़े थे हवाओं में। हाँ हमने भी मोहब्बत की थी, हम भी उड़े थे हवाओं में। वो पहली मोहब्बत और उसका नशा सिमट जाती थी धरती पाँव में। हाँ हमने भी मोहब्बत की थी, हाँ हम भी उड़े थे हवाओं में। वो पहली मोहब्बत और उसका नशा सिमट जाती थी धरती पाँव में। पीपल पंगट पे जाती राह के बीच, बैठ जाते थे पीपल की छाँव में। एक मेला सा लगा करता था शाम ढलते ही मेरे गाँव में। एक मेला सा लगा करता था शाम ढलते ही मेरे गाँव में। फिर वक्त ने चली कुछ ऐसी चाल, वो बिछड़ गया मुझसे मेले में। हर शब्द खुद से लिपट कर रोते हैं हम, हर शब्द खुद से लिपट कर रोते हैं हम, हर शब्द बहुत अकेले में। दिल से नादानी कब होती है, भला मोहब्बत पुरानी कब होती है। आबिन आती जाती सांसों की मुकम्मल कहानी कब होती है। हाँ हमने भी मोहब्बत की थी। वाह, गुड, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से नायब सदर मुकर्रर किए गए हैं हाल ही में, और धन कौन, चकवालनामा और सफ़ीनामा के रूह रवां हैं और बड़े मुतहर्रिक शख्सियत हैं। जनाब शफ़क़त जज़दानी साहब को दावत देता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ। अस्सलाम वालेकुम। जनाब सदर की इजाज़त से ठीक, आगे हो जाए। यहाँ पर बैठे तमाम मेरे दोस्त जो शादीशुदा हैं, जिनकी बेटियाँ हैं, घर में, तो बेटियों के लिए जो वालिदैन के जज्बात और तसरात होते हैं, उस पे मैंने अपनी बेटी, मेरी भी बेटी है जो स्कूल में हमेशा फर्स्ट आती थी हर क्लास में,
اور اس وقت وہ آرمی میں اس نے کمیشن لیا ہے اور وہ لیفٹیننٹ بن چکی ہے۔ ماشاء اللہ ماشاءاللہ مبارک۔ اس کے لیے میں نے ایک اپنے تاثرات، ارشاد جی، ارشاد۔ میری بیٹی میری تصویر، ہاں میری بیٹی میری تو میری تصویر بن گئی میری جاگیر، ہاں واہ جی واہ، بڑا بن اچھا۔ گئی میری جاگیر، اس کی خاطر شہر میں آیا، ہاں خاطر شہر اس کی خاطر شہر میں شہر میں آیا، آیا، دل میں اپنے خوابوں کو لایا، واہ بڑا اچھا ہے، واہ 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 واہ۔ اس نے دی ان کی تعبیر، ہاں میری بیٹی میری تصویر۔ میری تصویر، بہت اچھا جی، بہت اچھا، بڑا اچھا ہے، ماشاء اللہ۔ یہ میرے خوابوں کی رانی، ہاں یہ میرے خوابوں کی رانی، اس کی ہر ایک بات سہانی، سہانی، روشن دل اور پاک ضمیر، ہاں میری بیٹی میری میری تصویر، تصویر۔ واہ واہ، بڑا اچھا جی، بڑا اچھا، بڑا اچھا۔ تو جب اس نے 8ویں کلاس میں پہلی پوزیشن لی اور اس نے سولر سسٹم اس کو اسکول کی طرف سے ملا، تو وہ جب گھر میں لائی تو میں نے اس پہ شعر لکھا کہ یہ ہے میری دیا سلائی، ہاں واہ، یہ ہے میری دیا سلائی، دیا سلائی، ہاں گھر میں اپنے روشنی لائی، روشنی لائی، واہ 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 واہ، گھر کو کر دیا منیر، واہ منیر، واہ میری بیٹی میری تصویر۔ بڑا اچھا جی، بڑا ماشاءاللہ اچھا، منیر، ہاں واہ، بیٹے اللہ کی نعمت ہیں، ہاں بیٹیاں اللہ کی رحمت ہیں، بیٹیاں ہوتی نہیں حقیر، ہاں، میری بیٹی میری تصویر۔ واہ واہ جی واہ واہ، بڑا اچھا، بڑا اچھا رنیلا، واہ واہ، رنیلا بہت اچھا ہے، واہ واہ، بیٹی نہیں یہ بیٹا ہے، ہاں روشن اس کا ستارہ ہے، تارا ہے، بنے گی ایک دن بے نظیر، ہاں واہ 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 واہ، میری بیٹی میری واہ تصویر۔ جی، واہ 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 واہ، واہ بڑا اچھا قافیہ جی، یہ رنیلا، واہ واہ واہ، آخری کہ ڈاکٹر اسے بناؤں گا، ہاں پھر اس کے ناز اٹھاؤں گا، ناز رہا، واہ واہ، بڑا اچھا، ڈاکٹر اسے بناؤں گا، پھر اس کے ناز اٹھاؤں گا، تب ہوگی مکمل تصویر، تصویر، میری بیٹی میری واہ جی، واہ جی، واہ، واہ، بڑا واہ اچھا، بڑا اچھا، رنیلا بہت اچھا جی، یہ بات حقیقت ہے کہ بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہیں، اور ماشاءاللہ شفقت یزدانی صاحب بیٹی کے بارے میں نظم پیش کر رہے تھے۔ اب میں شاعر چکوال کے صاحبزادے اور مزاحیہ کلام لکھتے ہیں مرزا شکیل الرحمان کے لیے بھرپور تالیاں جی۔ یہ پانی پر کر سنجیدہ بھی لکھتے ہیں جی، بڑے اچھے ماشاء مرزا شکیل الرحمان صاحب جی۔ عقید لکھتے ہیں، دو شعر جی۔ وہ مجھ اپنی ویچے تے 100 وار ویچے، وہ مجھ اپنی ویچے تے 100 وار ویچے، تو کیوں خام خواہ اپنی گاں ویچنا ہے، واہ جی واہ، مرزا صاحب، واہ واہ واہ، تو کیوں خام خواہ اپنی گاں ویچنا ہے، جھونگے چ مر کے تو محلے دا مالک، خیالاں چ پورا گراں ویچنا ہے۔ واہ واہ واہ، واہ جی واہ، مرزا صاحب، واہ واہ، بڑا اچھا جی، خیالاں میں پورا گراں بیچنا، واہ واہ واہ، واہ جی واہ، واہ واہ مرزا بڑا صاحب۔ اچھا جی، مرلے دا مالک، جھونگے چ تو محلے دا مالک، خیالاں چ پورا گراں ویچنا ہے، واہ واہ واہ، ادے دتے پلدے نے بچہ تے بچی، تو کیوں بے زبانہ دی ماں ویچنا ہے۔ واہ جی واہ واہ، ماشاءاللہ مرزا صاحب کیا بات ہے، جی واہ واہ، کیا بات ہے۔ ادے دودھے، واہ واہ واہ، ادے دتے پلدے نے بچہ تے بچی، تو کیوں بے زبانہ دی ماں ویچنا ہے، او مجھ اپنی ویچے تے 100 وار ویچے، تو کیوں خام خواہ اپنی گاں ویچنا ہے۔ واہ جی واہ، مرزا صاحب، واہ واہ، اب دو شعر جی۔ ماشاءاللہ ارشاد جی۔ دل کی بستی ہاں عجیب بستی ہے، ہاں، بڑا اچھا جی، دل کی بستی، دل کی بستی عجیب بستی ہے، غم کی بستی اس میں بستی ہے، غم کی بستی اس میں بستی ہے، تیری تصویر دل میں رکھتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں کہ بت پرستی ہے، اچھا جی، بڑا اچھا، واہ جی واہ واہ، لوگ کہتے ہیں بت پرست، تیری تصویر دل میں رکھتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں
کہ بت پرستی ہے، دل کی ہستی عجیب ہستی ہے، غم کی بستی بھی اس میں بستی ہے۔ واہ جی واہ مردار صاحب۔ لو جی ایک چھوٹی سی غزل جی، آجا ہے خوبصورت، انشاءاللہ یاد کریں گے اور پسند آئے گی، اور اس کی وہ لہر دیکھنا جی بیٹھ، یہ تو سب پڑھتے ہیں نا۔ اپنا آپ مٹا کر دیکھا، جیون نگر لٹا کر دیکھا، خواجہ صاحب اپنا آپ مٹا کر دیکھا، جیون نگر لٹا کر دیکھا، بھول گئے پرواز پرندے جب اس نے شرما کر دیکھا، بھول گئے پرواز پرندے جب اس نے شرما کر دیکھا، سلگ رہی تھی ڈالی ڈالی گلشن میں جب جا کر دیکھا، سلگ رہی تھی ڈالی ڈالی گلشن میں جب جا کر دیکھا، پاگل من نے ایک نہ مانی لاکھ اسے سمجھا کر دیکھا۔ خواجہ جی شعر کو، پاگل من نے ایک نہ مانی لاکھ اسے سمجھا کر دیکھا، فطرت کے انداز نہ بدلے سانپ کو دودھ پلا کر دیکھا۔ پاگل من نے ایک نہ مانی لاکھ اسے سمجھا کر دیکھا، فطرت کے انداز نہ بدلے سانپ کو دودھ پلا کر دیکھا۔ فطرت کے انداز نہ بدلے سانپ کو دودھ پلا کر دیکھا۔ مرزا شکیل الرحمان آپ سے مخاطب تھے، اب نوجوان شاعر ماشاءاللہ صاحب کتاب ہیں، میں راشد صدیقال کو دعوت کلام دیتا ہوں۔ راشد صدیقال کے لیے بھرپور تالیاں جی۔ السلام علیکم، بہت شکریہ صفی الدین صفی صاحب، جناب صدر اور مہمانان خصوصی کی اجازت سے ایک شعر کے الجھا ہوا ہوں اتنا کہ پیچیدہ نظر آتا ہوں، الجھا ہوا ہوں اتنا کہ پیچیدہ نظر آتا ہوں، اب میں ہنستے ہوئے بھی اکثر سنجیدہ نظر آتا ہوں۔ بہت شکریہ۔ الجھا ہوا ہوں اتنا کہ پیچیدہ نظر آتا ہوں، اب میں ہنستے ہوئے بھی اکثر سنجیدہ نظر آتا ہوں۔ اور ایک نظم ہے کہ اس کا عنوان ہے بٹوارہ۔ گہری نیند میں سویا تھا جب، گہری نیند میں سویا تھا جب، فون کی گھنٹی کانوں کے رستے سے دل پہ دستک دینے لگی، میں چونکا اور لاکھوں وسوسوں سے لڑ کر، میں چونکا اور لاکھوں وسوسوں سے لڑ کر، دل ہی دل میں کلمہ پڑھ کر، میں چونکا اور لاکھوں وسوسوں سے لڑ کر، دل ہی دل میں کلمہ پڑھ کر، تکیے کے نیچے ہاتھ پھیرایا فون اٹھایا، تکیے کے نیچے ہاتھ پھیرایا فون اٹھایا، دوسری جانب بولنے والا بالکل چپ تھا، دوسری جانب بولنے والا بالکل چپ تھا، ہاں لیکن کچھ پل کے بعد اس نے چپ کو توڑ دیا اور ضبط کا دامن چھوڑ دیا، ہاں لیکن کچھ پل کے بعد اس نے چپ کو توڑ دیا اور ضبط کا دامن چھوڑ دیا، تب میں سمجھا دوسری جانب آہوں میں ڈوبی آواز تھی اس کی، تب میں سمجھا دوسری جانب آہوں میں ڈوبی آواز تھی اس کی، درد میں لت پت لہجے سے وہ سارے راز کھول رہی تھی، درد میں لت پت لہجے سے وہ سارے راز کھول رہی تھی، میرے کانوں میں بس اشکوں کو گھول رہی تھی، میرے کانوں میں بس اشکوں کو گھول رہی تھی، مجھ پہ سکتہ طاری تھا، مجھ پہ سکتہ طاری تھا، وہ لمحہ کتنا بھاری تھا، مجھ پہ سکتہ، بہت شکریہ، مجھ پہ سکتہ طاری تھا، وہ لمحہ کتنا بھاری تھا، جب اس نے رات کے پچھلے پہر ہجر کی آمد کا اعلان کیا تھا، جب اس نے رات کے پچھلے پہر ہجر کی آمد کا اعلان کیا تھا، کانپتے لہجے سے جاری مجھ پر یہ فرمان کیا تھا، کانپتے لہجے سے جاری مجھ پر یہ فرمان کیا تھا، آخری پل ہیں گر چاہو تو
मेरी आहें सुन लो जाना। आखिरी पल हैं गर चाहो तो मेरी आहें सुन लो जाना। वस्ल की ये मुरझाई कलियां, वस्ल की ये मुरझाई कलियां, चुन सकते हो तो चुन लो जाना। मैं सकते में था, मैं सकते में था और अचानक फोन की लाइन कट गई, मेरी दुनिया बट गई। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर। दुनिया बाट और मेरी दुनिया बट गई। राशिद सदीकाल साहब के बाद शायर इनकलाब पाक ज़िला चकवाल के मारूफ अखबार धन काउंट के चीफ एडिटर सीनियर साफ़ी जनाब ख्वाजा दानियाल सलीम भरपूर तालियों की गूंज में तशरीफ लाते हैं। जनाब ख्वाजा दानियाल सलीम साहब। पंजाबी पहले पंजाबी दे एक आज़ाद नज़म, थोड़ा जा पंजाबी तो फिर उर्दू। आज़ाद नज़म पंजाबी दी। मैंडी मिट्टी है चाक ते रख कुम्हारा, मैंडी मिट्टी है चाक ते रख कुम्हारा, मैनू घड़ के घड़ा बना दे, इश्क दा दरिया मैं पार कर जावा, इश्क दा दरिया मैं पार कर जावा। पंजाबी दे जनाब के चल चलिए को काफ पिया, बड़ा मुश्किल, को काफ बड़ा मुश्किल रहा है। चल चलिए को काफ पिया, रल खेडिए उत्थे गोल्फ पिया, रल खेडिए उत्थे गोल्फ पिया। सारी खलकत रो रो थकी, सारी खलकत रो रो थकी, सानू लभदा नहीं इंसाफ पिया, सारी खलकत रो रो थकी, सानू लभदा नहीं इंसाफ पिया। अपने दिलू कर ले साफ पिया, अपने दिलू कर ले साफ पिया, सानू कर दे हुण ते माफ पिया। टांडा मुश्क असानू मस्त करे, टांडा मुश्क असानू मस्त करे, जिवें काले हिरन दी नाफ पिया। चल चलिए को काफ पिया, टांडा मुश्क असानू मस्त करे, जिवें काले हिरन दी नाफ पिया। चीनी रेस्तोरां ते बह के, चीनी रेस्तोरां ते बह के, मंगाइए सूप ते हांडी हाफ पिया। चल चलिए को काफ पिया, रल खेडिए उत्थे गाल्फ पिया। मेहरबानी मेहरबानी। ते उर्दू दे चंद शेर के। जब इस शहर में, जब इस शहर में मचान से उतरे, जब इस शहर में मचान से उतरे, नीचे दरिंदे हैं ध्यान से उतरे। जब इस शहर में मचान से उतरे, नीचे दरिंदे हैं ध्यान से उतरे, जैसे कबूतर लंबी उड़ान से उतरे, जैसे कबूतर लंबी उड़ान से उतरे, ऐसे शेर मुझे आसमान से उतरे, ऐसे शेर मुझे आसमान से उतरे। ये हाँ, ये दो तीन शेर अभी फिर अभी मतलब वो सौ का चढ़े बुखार पिया, सौ का चढ़े बुखार पिया, जब उतारूं तेरा खुमार पिया। सौ का चढ़े बुखार पिया, जब उतारूं तेरा खुमार पिया। कलम तेरा दो धार पिया, कलम तेरा दो धार पिया, जुल्म को लिख के मार पिया। कलम तेरा दो धार पिया, जुल्म को लिख के मार पिया। लफ्जों से करके प्यार पिया, लफ्जों से करके प्यार पिया, कर कलम को बेकरार पिया। फट जाएं लोगों के दीदे, फट जाएं लोगों के दीदे, जब तेरा हो दीदार पिया।
कलम तेरा दो धार पिया, बड़ा अच्छा। जुल्म को लिख के मार पिया। होंगी ये कमजोर दो आंखें, होंगी ये कमजोर दो आंखें, कर ले इनको चार पिया, कलम तेरा दो धार पिया, बड़ा अच्छा चार। जुल्म को लिख के मार पिया। बड़ा अच्छा जी, बड़ा अच्छा। तो ये उर्दू के छोटी बैर में थे। अब एक गजल के चंद इशार जो है ना, 4 मिनट अभी, आधा नहीं मिनट का है, मिनट का। ये उजड़ी गलियां देख के अंदाजा हुआ है, बड़ा अच्छा जी, वाह वाह। ये उजड़ी गलियां देख के अंदाजा हुआ है, इस बस्ती पे जुल्म कोई ताजा हुआ है, इस बस्ती पे जुल्म कोई ताजा हुआ है। सुकून में हूँ अब ये अंदाजा हुआ है, सुकून में हूँ अब ये अंदाजा हुआ है, बंद दिल का जब से दरवाजा हुआ है, बंद दिल का जब से दरवाजा हुआ है। मैं कब्र में जाके शर्मिंदा हूँ, मैं कब्र में जाके शर्मिंदा हूँ, मेरा 2 इमामों में जो जनाजा हुआ है, मेरा 2 इमामों में जो जनाजा हुआ है। कहते ना शिया पर हो जाओ ते मेरा 2 इमामों में जो जनाजा हुआ है। तो आप परेशान है जी। ते फेरा जी के सुखनवर इस शहर के ये बता तू, मिर्जा जी सुखनवर इस शहर के ये बता तू, कभी शेर तुझे भी कोई ताजा हुआ है। सुखनवर इस शहर के ये बता तू, कभी शेर तुझे भी कोई ताजा हुआ है। आधा मिनट जो है 2 शेर पढ़ लेने हैं। हाँ 2 शेर। पहले हमें मालूम ना था हैं कहाँ ठहरे हुए, बड़ा अच्छा जी, वाह वाह। पहले हमें मालूम ना था हैं कहाँ ठहरे हुए, अब जिंदगी और मौत के दरमियां ठहरे हुए, अब जिंदगी और मौत के हैं दरमियां ठहरे हुए। मकीनों का मकान से प्यार होता है यहाँ कितना अजीब, मकीनों का मकान से प्यार होता है यहाँ कितना अजीब, हिजरत करें तो साथ चलते हैं मकान ठहरे हुए, हिजरत करें तो साथ चलते हैं मकान ठहरे हुए। अब 4 मिनट पूरे हो गए ने, कोई और शावा है या एक दो। अब ज़रा महफिल का रंग तब्दील करने के लिए ज़िला चकवाल के मारूफ शायर जनाब काबिल जाफरी साहब को दावत कलाम देते हैं। भरपूर तालियां जी जनाब काबिल जाफरी साहब। और काबिल जाफरी साहब का शुक्रगुजार हूँ, बड़े मुख्तसर नोटिस पे आज हमें इन्होंने इज्जत अफजाई मारी किया। नज़म दा उन्वान है शहर विच वसीए, वाह जी वाह जाफरी साहब, शहर में होती है। नाल दियां बंदियां नूं पुछिए न दसीए, हाँ नाल दियां बंदियां नूं पुछिए न दसीए, छड़िए गिरां परां शहर विच वसीए, बड़ी प्यारी नज़म, बड़ा अच्छा है, वाह वाह वाह। छड़िए गिरां परां शहर विच वसीए, नित साडा सजरा ते नित साडा बेअजे, गंदलां दा साग साडे मुंह पै गया जे, ते मुक गई है पिंड विचों बैठकां दी चाशनी, लोग ने सवाद दे ना अखरां दी चाशनी, कणकां दे कप उत्ते ढोल ते न साजनी, दब गई मशीन थल्ले दातरी दी वाजनी, हत्थां उत्ते सिट्टे नूं मरोड़ना ते फूकना, भुल गया कुड़ियां नूं बन्ना बन्ना कूकना, पिपलां दी छां न बन कोई आबाद है, पिंड विच वसना दा हुण की सवाद है, अग लाइए पेपणी ते शंबले दी लश नूं, चिलमा तमाकुआं ते हुकियां दी कश नूं, कोड़े गड्ढ हथियां ते नाले ओग गातरे, समियां दे नाल मुके समियां दे पापड़े, लाड़े
फाल अड़ियां त मोरख मथेलवी मिद छोड़े ट्रैक्टर ने छिगे ते कनेलवी बैथरां दे कुलियां तू लथियां पंजालियां गड़ा पिया भुंजिया नू सही कड्डी आलियां चौखरां दे पंध खुंजे कुआं दे भी पल विच सड़कां थुल छोड़े थल भी पथल विच लकड़ी दी जंदरी तरंगड़ी तवाणियां त्रुटियां मचाना त गवाचियां कबाणियां टाली थल साई दे कसीदे कौन कढ़दा मगरा तो चोले नू तरोपे कौन भरदा कदों ते गोए दी उसारी जनी दिसती पखलां चिड़ियां दी डारी जनी दिसती कदों ते गोए दी उसारी जनी दिसती पखलां चिड़ियां दी डारी जनी दिसती खारे उत्ते माशकी ते डोली उत्ते जामना जगता दी कलकी नू रस्मां दा सामना गानियां ते सेरियां दे लाग जनी मुकदे वक्तां ते लेखियां दे दाज जनी मुकदे न्योंदरा भी तली उत्ते करजे दा भार है बाबला दे बुवे उत्ते चिड़ियां दा डर है न्योंदरा भी तली उत्ते करजे दा भार है बाबला दे बूहे ते चिड़ियां दा डर है मुक्कियां संगतां ते डूंगड़े सलूक भी चक्कियां दी तुक तुक चरखे दी कूक भी खौफ ते तोमतां ते आफतां दे दोस्ता पिंड विच राज ने मुनाफकां दे दोस्ता मंजी उत्ते बहण वाली रीत नू तरोड़ी है रस्मां दी लज पिच खून ने निचोड़ी है फूड़ियां त्रडियां ते रल मिल बैठना अंदरां दा खोट असां अंदरां च रखना ते गलियां दा भर भर खून नाल वगना घरती दे नां पिछे कुड़ियां दा कुसना परे हुंदे फैसले ते सड़ना ते कढ़ना मूल ना मजाल साडी जालमां नू डकना चौधरी दे हक विच हर किसे बोलना लंबरां दी बैठ के ते भागड़ी दा चीकना कतलां दे बैर ते ज़मीआं दे झगड़े जाई जाई दड़ियां ते बन्नियां दे झगड़े किसे नू रलावना ते किसे नू नखेड़ना चुगली दे चस्के ते दोजकां नू सेड़ना जट ते दड़ाई इत्थे परेओं दे जजनी मूर्खां दे हथ विच भलेआं दी लजनी लुच्चियां लिफंगियां दे मन पर चावंदी गल फप कुटनी दी न्यां पे चुकावंदी लुच्चियां लिफंगियां दे मन पर चावंदी गल फप कुटनी दी न्यां पे चुकावंदी वस्त जहान परीत नाल संगिया चौधरी द जोड़ की मसीत नाल संगिया क्यों पर बंद ते खुतबे ने रीत ते घर दियां खुनकां ते झगड़े मसीत ते मुल्लां दी पवित्री ते कौन करे शक जे चौगियां दे हेठ लुके केड़े केड़े हक जे चीक दे खतीब पिछे कौन पिया बोलदा एक विच 72 दे रंग पिया गोलदा वंड के नमाजियां नु सफा पिया चीरदा व्यांकियां सोतरां ते पीलकां लकीरदा अखियां नु चोप दे तरंगलां दे त्रकले पोलियां दे नाल साडे हथ गए बलूंदरे फिकरां ने मारियां ने गल्लां उत्ते लूंदरां मर्जां पहचानियां न दिल दे मित्रां पीरानियां चक्कियां दे पुड़ घस गए जे हथां दे छालियां चो लहू रस गए जे होयां न कबूल कदी साडियां दुआएं जी वत केड़ा तुक शरणियां दा साईं जी सुनिया तशियां विच बैठ जानी मुकदे मजहबां दी कंड पिछे रोटियां दे झगड़े सच्चियां सियाणियां दे मुंह नमू लाडड़े डंगरां दे नाल ते डंगरां दे टाकरे सच मुच दुखड़े ते झूठ मूठ ठसना बेलियां तरांजां विच भीख दकी झूठना दुखां दा इलाज ते कोई भी नहीं जानदा निक निक दुख दा मैं उमरां नु खावंदा मर्जी दे जीण विच मर्जी दे जोतरे कोई भी ना अख मेरा काम तेरे गोचरे जग दियां रस्मां ते कौन बोल सकदा रीतियां बदियां नु कौन खोल सकदा रिश्ते मंगेतरां दे होए कदी पक नहीं पल दी जवानी ते वरियां ते तक नहीं छिज गई चुनियां दी लीर लीर गल कै पगड़ी दे वल गए मुक वल वल कै ढलियां जवानियां ने हथ कदू रंगणे रस्मां दी सूली उत्ते बुत कदू टंगणे दिल वाल भेत असीं खोल जनी सकदे वड्डियां दे मूंहों उत्ते बोल जनी सकदे बाजरे दी राखड़ी दी ओक तक की मरना मिल जनी सकना ते कूक तक की मरना खेड़ियां दे
ਬੂਹੇ ਅੱਗੇ ਜੋ ਕੀ ਹੈ ਸੜਨਾ ਅੜ ਗਈਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰ ਫਸਣਾ ਘਰ ਦੇ ਭੌਂਗਰਾਂ ਨੂੰ ਚੇਤਿਓ ਵਿਸਾਰੀ ਹੈ ਵੱਖਰਾ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦੀ ਕਦ ਕੋਈ ਉਸਾਰੀ ਹੈ ਬੋੜੀ ਥੱਲੇ ਬਹਿਣ ਵਾਲੇ ਚਸਕੇ ਨੂੰ ਛੋੜੀ ਹੈ ਮਾਪਿਆਂ ਤੇ ਪੇਰਿਆਂ ਦੇ ਰਸਤੇ ਨੂੰ ਛੋੜੀ ਹੈ ਰਾਜਿਆਂ ਮਹਾਰਾਜਿਆਂ ਦੇ ਨਖਰੇ ਨ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਲੰਮਰਾਂ ਦੀ ਬੈਠ ਕੇ ਤਾਂ ਪੈਰ ਵੀ ਨ ਰੱਖੀ ਹੈ ਲੈ ਕੇ ਬਗਾਵਤਾਂ ਨੂੰ ਚੌਕ ਉੱਤੇ ਬੋਲੀ ਹੈ ਪਰ ਉਹਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਮੂਲ ਨ ਕਬੂਲੀ ਹੈ ਨਾਲ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੀ ਹੈ ਨ ਦਸੀ ਹੈ ਉਹ ਛੱਡੀ ਹੈ ਗਿਰਾਂ ਪਰ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਵਸੀ ਹੈ वाह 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 बहुत अच्छे जी बहुत अच्छे जी जाफरी साहब बहुत अच्छे काबिल जाफरी, क्या बात है, महफिल का रंग तब्दील कर दिया, जग दिया कंजरा बढ़ा दी कंजरी। माशाल्लाह एक मुआशरती अलमिया बयान कर गए हैं पंजाबी में। मैं हैरान हूँ कि इनके अंदर कितना बड़ा वो अंग्रेज़ मुफक्किर बोल रहा है माशाल्लाह। अब आपके सामने बिला ताख़ीर तशरीफ़ लाते हैं हुकूमत पाकिस्तान, सदर पाकिस्तान की तरफ से सितारा इम्तियाज़ नवाजा गया है। चेयरमैन प्रेस क्लब चकवाल पाकिस्तान चकवाल के सीनियर तरीन सहाफ़ी और नामवर शायर जनाब ख्वाजा बाबर सलीम, भरपूर तालियाँ जी। महाराज जी जाफरी साहब के बाद तो अब पढ़ना ये दो तीन शेर हैं जी, ज़रा मुख्तलिफ ज़रा गज़लों के। अभी ज़रा तुम्हारी आँख ने बख्शा है वो खुमार मुझे, खानी साहब तुम्हारी आँख ने बख्शा है वो खुमार मुझे, तमाम शहर समझता है बादाखार मुझे। तुम्हारी आँख ने बख्शा है वो खुमार मुझे, तमाम शहर समझता है बादाखार मुझे। तेरे खलूस तेरे जज्बाए मोहब्बत ने, तेरे खलूस तेरे जज्बाए मोहब्बत ने किया है अपनी निगाहों में शर्मसार मुझे। वाह ख्वाजा साहब, वाह ख्वाजा साहब। मैं खो न जाऊं कहीं मौत के समंदर में, वाह बाबर साहब। ये जरा शेर मुलाजा कर। मैं खो न जाऊं कहीं मौत के समंदर में, तू जिंदगी के जजीरों से अब पुकार मुझे। मैं खो न जाऊं कहीं मौत के समंदर में, तू जिंदगी के जजीरों से अब पुकार मुझे। मैं उनको अपनी कहानी सुनाऊंगा बाबर, मैं उनको अपनी कहानी सुनाऊंगा बाबर, कभी मिले वो खुदारा जो एक बार मुझे। वाह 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 वाह। बस आज यो कह रहे हैं नहीं छोटा छोटा सारा ये तारीख शब है, ये पुरानी लिखी हर वक्त। ये अल्हम्दुलिल्लाह शायर जो है ये हर दौर में ये जो लिखा है तारीख में वो वक्त खुद ये देखें पुराना लिखा हुआ। तारीख शब है और उम्मीदें सहर नहीं, तारीख शब है और उम्मीदें सहर नहीं, मायूस फिर भी दोस्तों मेरी नजर नहीं। तारीख शब है और उम्मीदें सहर नहीं, मायूस फिर भी दोस्तों मेरी नजर नहीं। प्रोफेसर सही साहब ये जरा, मेरे बगैर चैन तुम्हें लम्हा भर नहीं, मेरे बगैर चैन तुम्हें लम्हा भर नहीं, तुम ही कहो ये क्या है मोहब्बत अगर नहीं। वाह वाह जी वाह बाबर साहब, वाह बाबर साहब क्या। मेरे बगैर चैन तुम्हें लम्हा भर नहीं, तुम ही कहो ये क्या है मोहब्बत अगर नहीं। सयाद तुझको गम की ज़रूरत नहीं कोई, वाह। सयाद तुझको गम की ज़रूरत नहीं कोई, जो बिजलियों की जद में है वो तेरा घर नहीं। वाह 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 वाह। जो बिजलियों की जद में है वो तेरा घर नहीं, और बाबर यूं देखने में सभी गम गुसार हैं। वाह। बाबर यूं देखने में सभी गम गुसार हैं, इस अंजमन में कोई हमारा मगर नहीं। वाह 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 वाह। बाबर यूं देखने में सभी गम गुसार हैं, वाह बाबर साहब। इस अंजमन में कोई हमारा मगर नहीं। और ये एक ये जरा बड़ी मशहूर गजल है जी, ये पीटीवी की अवार्ड याफ्ता गजल है। एक आग सी पसे पर्दा लगाए बैठे हैं, जी जी। एक आग सी पसे पर्दा लगाए बैठे हैं,
وہ چل منوں میں جو جلوے چھپائے بیٹھے ہیں. واہ واہ واہ. ایک آگ سی پسے پردہ لگائے بیٹھے ہیں, وہ چل منوں میں جو جلوے چھپائے بیٹھے ہیں. تمہاری یاد دلانے کو ہے ہمیں کافی, واہ. تمہاری یاد دلانے کو ہے ہمیں کافی. وہ ایک زخم جو ہم دل پہ کھائے بیٹھے ہیں, واہ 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 واہ. وہ ایک زخم جو ہم دل پہ کھائے بیٹھے ہیں. اور وفا کا درس ہمیں اب نہ دے کوئی بابر, وفا کا درس ہمیں اب نہ دے کوئی بابر. وفا کے نام پہ سب کچھ لٹائے بیٹھے ہیں. واہ جی واہ واہ. اور سناؤ جی. ابھی 4 منٹ میں ابھی 2-3 منٹ آئے. اور یہ ذرا دیکھیں جی, لب پہ شکوہ نہیں, آہیں نہیں, فریاد نہیں. واہ واہ. لب پہ شکوہ نہیں, آہیں نہیں, فریاد نہیں. باوجود اس کے بھی رادی میرا صیاد نہیں. واہ واہ. لب پہ شکوہ نہیں, آہیں نہیں, فریاد نہیں. باوجود اس کے بھی رادی میرا صیاد نہیں. اور عہد و پیماں جو انہیں یاد دلائے تو کہا, ہانی صاحب, عہد و پیماں جو انہیں یاد دلائے تو کہا. بات کچھ دیر کی ہے اچھی طرح یاد نہیں. واہ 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 واہ. بابر صاحب ہاں. عہد و پیماں, پھر پڑھو. ہاں, عہد و پیماں جو انہیں یاد دلائے تو کہا. بات کچھ دیر کی ہے اچھی طرح یاد نہیں. ایک آدم کی اولاد ہیں آخر دونوں, ایک آدم کی اولاد ہیں آخر دونوں. میں کوئی دیو نہیں اور تو پری داد نہیں. واہ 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 واہ. ایک آدم کی اولاد ہیں آخر دونوں. میں کوئی دیو نہیں اور تو پری داد نہیں. اور ہم تو قائم ہیں ابھی عہد وفا پہ بابر, ہم تو قائم ہیں ابھی عہد وفا پہ بابر. تم اگر بھول گئے ہو تو مجھے یاد نہیں. واہ جی واہ واہ واہ. ہم تو قائم ہیں ابھی عہد وفا پہ بابر. تم اگر بھول گئے ہو تو مجھے یاد نہیں. بہت بہت شکریہ جی. ماشاء اللہ جی, ماشاء اللہ. تو زندگی کے جزیروں سے اب پکار بجے. جناب خواجہ بابر سلیم صاحب آپ سے مخاطب تھے, خوبصورت کلام سنایا. اب جو شخصیت آپ کے سامنے آنے والی ہے اس کا تعارف اتنا لمبا ہے کہ 2 دن میں ختم نہیں ہوگا. عالمی ادب اکادمی کے سرپرست ہیں خرم عباسی ٹونی صاحب, تشریف لائے ہیں. بھرپور تالیاں جی. ماشاءاللہ. آفاق میڈیا کے ڈائریکٹر ماشاءاللہ تشریف لائیں جی, تشریف لائیں جی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سر. ادھر سر بسم اللہ بیٹھے جی, تشریف رکھ لو. ہم خرم عباسی ٹونی کو یہ یہاں پر تشریف لانے پر, اور یہ خصوصی طور پر ہماری دعوت پر لندن سے تشریف لائے. ایک دفعہ پھر تالیاں جی. تو اب جو شخصیت عباسی صاحب ماشاءاللہ آپ کے سامنے آنے والی ہے وہ آپ کی پسندیدہ شخصیت ہے. پچھلی دفعہ بھی آپ سے داد دل لے چکی ہے, تو شکر ہے کہ آپ اس سے پہلے ہی تشریف لے آئے ہیں. عالمی ادب اکادمی کے سرپرست ہیں. اقوام متحدہ کی جانب سے پورے پاکستان کے چیئرمین نامزد کیے گئے ہیں. انٹرنیشنل ہیومن رائٹس, گولڈ میڈلسٹ ہیں, رائٹر ہیں. ادبی دنیا نے انہیں جن خطاب سے نوازا ہے ان میں خان ادب, نشان ادب, فخر ادب, گریٹ پوئٹ اینڈ سوشل ورکر. 3 شرائع کرام اور ہیں اور پھر سٹیج کی باری ہے اور 3 شرائع کرام سٹیج پر ہیں. 6 شرائع کرام باقی ہیں. جہاں سے سلسلہ ٹوٹا تھا وہیں سے شروع کرتے ہیں. اب میں جس شخصیت کو دعوت سخن دینے والا ہوں وہ شخصیت عالمی طور پر جانی پہچانی جاتی ہے. عالمی ادب اکادمی کے سرپرست ہیں. اقوام متحدہ کے پاکستان میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے نامزد کردہ چیئرمین ہیں. نامور شاعر ہیں, ادیب ہیں, افسانہ نگار ہیں, گولڈ میڈلسٹ ہیں. لاتعداد ایوارڈز حاصل کر رکھے ہیں.
ادبی دنیا نے ان کو جن خطابات سے نوازا ہے ان میں خان ادب، نشان ادب، فخر ادب، گریٹ پوئٹ اینڈ سوشل ورکر اور زور نیوز چینل کے پروگرام یارانے سخن کے میزبان ہیں اور اینکر پرسن ہیں، دیگر لاہور کے کئی چینلز کے اینکر ہیں. تو آپ کی بھرپور اور زوردار تالیوں میں ملک عرفان خانی. جناب ملک عرفان خانی سب کے دل کے جانی، ماشاءاللہ. بہت شکریہ تھا صفی صاحب. تعارف انسان کا کردار ہی ہوتا ہے. دنیا میں ہر چیز کو فنا ہے. جب تک دنیا قائم ہے تب تک کردار چلتا رہتا ہے. تو یہ سب آپ کی محبتیں ہیں. تو میں یہاں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ ادب کی خدمت کرنا انتہائی مشکل ترین کام ہے. چکوال میں اگر کوئی کام کر رہا ہے وہ شاعر بھی نہیں ہے، اس کے باوجود ادیبوں سے اور ادب سے اس کا رشتہ اتنا مضبوط ہے کہ وہ انگلینڈ میں بھی بیٹھ کر کال کرتا ہے کہ جی مشاعرہ ارینج کریں، دیر مت کریں. تو یہ بڑے دل گردے کی بات ہے. تو میں چکوال میں خرم عباس ٹونی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ادب کے فروغ کے لیے ایک بہت بڑا قدم اٹھا رکھا ہے. ہمیشہ چکوال کے اندر خرم عباس ٹونی صاحب کا ادب کے حوالہ سے تاریخ میں نام اسی طرح چمکتا دمکتا رہے گا جس طرح ادیبوں کا اور شاعروں کا ہے. اب میں صاحب صدر کی اجازت سے چند اشعار پیش کرتا ہوں. کمال رانا صاحب. چاہوں بھی تو یہ مجھ سے نمائش نہیں ہوتی. چاہوں بھی تو یہ مجھ سے نمائش نہیں ہوتی. اب اس سے ملاقات کی خواہش نہیں ہوتی. چاہوں بھی تو یہ مجھ سے نمائش نہیں ہوتی. اب اس سے ملاقات کی خواہش نہیں ہوتی. انسان ہی تکلیف میں رو پڑتا ہے ورنہ، انسان ہی تکلیف میں رو پڑتا ہے ورنہ، پتھر میں تو ٹھوکر سے بھی جنبش نہیں ہوتی. انسان ہی تکلیف میں رو پڑتا ہے ورنہ، پتھر میں تو ٹھوکر سے بھی جنبش نہیں ہوتی. ہم لوگ آوارہ طبیعت ہیں ازل سے، ہم لوگ آوارہ طبیعت ہیں ازل سے. ہم سے تو کسی گھر میں رہائش نہیں ہوتی. ہم لوگ تو آوارہ طبیعت ہیں. ٹونی صاحب کے لیے، ٹونی صاحب کے لیے. ہم لوگ تو آوارہ طبیعت ہیں ازل سے، ہم سے تو کسی گھر میں رہائش نہیں ہوتی. ہم لوگ تو آوارہ طبیعت ہیں ازل سے، ہم سے تو کسی گھر میں رہائش نہیں ہوتی. ویران پڑی ہیں میری آنکھوں کی زمینیں، ویران پڑی ہیں میری آنکھوں کی زمینیں. عرفان یہاں اب کبھی بارش نہیں ہوتی. عرفان یہاں اب کبھی بارش نہیں ہوتی.
चाहूं भी तो ये मुझसे नुमाइश नहीं होती, अब उससे मुलाकात की ख्वाहिश नहीं होती। दो शेर और टोनी साहब के लिए इसमें आसार क्या मिलेंगे, आसार क्या मिलेंगे किसी खद्दो खाल के, आसार क्या मिलेंगे, वाह, आसार क्या मिलेंगे किसी खद्दो खाल के, आईने खुद असीर हैं अपने जमाल के। वाह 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 वाह, ये भी चला गया जी, वाह वाह। आसार क्या मिलेंगे किसी खद्दो खाल के, आईने खुद असीर हैं अपने जमाल के। मैं सो गया था, मैं सो गया था रात को जिसकी पनाह में, और मेरी शक्ति आ गई। मैं सो गया था रात को जिसकी पनाह में, वो शख्स ले गया मेरी आंखें निकाल के। मैं सो गया था रात को जिसकी पनाह में, वो शख्स ले गया मेरी आंखें निकाल के। और साथ मैंने इनका दिल भी निकाला था। जी जी, आंखों के साथ दिल भी गया। जाते जाते आप सबके नाम दो शेर। माशाअल्लाह। एक बोझ था, एक बोझ था कि जिसको उतारे चले गए, वाह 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 वाह। एक बोझ था कि जिसको उतारे चले गए, हम जिंदगी को यूं ही गुजारे चले गए। एक बोझ था कि जिसको उतारे चले गए, हम जिंदगी को यूं ही गुजारे चले गए। पहले तो एक शख्स ने, पहले तो एक शख्स ने रास्ता बदल लिया, पहले तो एक शख्स ने रास्ता बदल लिया, फिर इसके बाद छोड़ के सारे चले गए। माशाअल्लाह, हम सब की खुशकिस्मती है कि मलक इरफान खानी हमारे दरमियान मौजूद हैं। वो अपना कलाम पेश कर रहे थे। अब मैं जिस शख्सियत को दावत सुखन देने वाला हूँ, तमाम चकवाल की अदबी महफिल में नुमाया होते हैं और अदबी हलकों में जाने पहचाने हैं, साहिब किताब हैं। आपकी भरपूर तालियों की गूंज में नातिक जाफरी। नातिक जाफरी साहब। बहुत शुक्रिया बिरादरी बुजुर्ग और तमाम आफाक मीडिया का। आज एक लिहाज से सफ़ीउद्दीन सफ़ी साहब अपने नाम की तरह काबिले तहसीनो नफरीन भी हैं, लायके दादो बेदाद भी हैं कि उन्होंने मेरी पेशखानी के लिए इरफान खानी साहब को मदऊ किया। काबिल भाई शायद नहीं मौजूद, मेरी निगाह में इतने मौजूद हैं। एक शेर इनकी नजर करना चाहता हूँ। सूरज के रूबरू ये दिया गुल न कीजिए। वाह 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 नातिक भाई, वाह वाह नातिक भाई, वाह। सूरज इनकी एक बड़ी फेवरेट, एक बड़ी कमाल की नज़्म हुआ करती थी।
सूरज के रूबरू ये दिया गुल न कीजिए। अच्छा है, बैकग्राउंड म्यूजिक भी आ रहा है। सूरज के रूबरू ये दिया गुल न कीजिए, काबिल से मेरा कोई तकाबुल न कीजिए। वाह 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 जी। काबिल से मेरा कोई तकाबुल न कीजिए। दो शेर पुराने, फिर दो शेर नए, फिर दो पुराने, फिर नए, फिर पुराने। ठीक है। तू शय परस्त है, ला शय का जायका क्या है। वाह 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 वाह। ये आपकी नजर है, आपके शेर से मैंने इंतखाब किया है। तू शय परस्त है, ला शय का जायका क्या है। दानियाल साहब, तू शय परस्त है, ला शय का जायका क्या है। तुझे खबर ही नहीं मैं का जायका क्या है। वाह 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 वाह। तुझे खबर ही नहीं मैं का जायका क्या है। टोनी साहब ने नाम रखा है आफाक, और उफक पे ही मुशायरा मुनक्कद हो रहा है, इससे ऊपर तो अफलाक आ जाते। माशाल्लाह, गुड, बहुत अच्छे। तू शय परस्त है, ला शय का जायका क्या है। तुझे खबर ही नहीं मैं का जायका क्या है, और तुझे ही मैंने फकत इख्तियारे लम्स दिया। वाह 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 वाह। तुझे ही मैंने फकत इख्तियारे लम्स दिया, बता के मेरे रगो पै का जायका क्या है। वाह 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 वाह। फिर बताओ जी, फिर बताओ। खूबसूरत शेर है। तुझे ही मैंने फकत इख्तियारे लम्स दिया, वाह वाह। बता के मेरे रगो पै का जायका क्या है। और दो चार शेर, एक पुरानी बल्कि ताज़ा ही है कि यूं नसीब का लिखा बदलने वाला नहीं। कि यूं नसीब का लिखा बदलने वाला नहीं। कि यूं नसीब का लिखा बदलने वाला नहीं। मैं भूख से तो कबीला बदलने वाला नहीं। वाह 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 वाह। कि यूं नसीब का लिखा बदलने वाला नहीं। बहुत शुक्रिया। कि यूं नसीब का लिखा बदलने वाला नहीं। मैं भूख से तो कबीला बदलने वाला नहीं। और दो चार और मेरे साथ साथ बदले हैं। वाह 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 वाह। दो चार और मेरे साथ साथ बदले हैं। मैं इस नगर में अकेला बदलने वाला नहीं। वाह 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 वाह। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। दो चार और मेरे साथ साथ बदले हैं। मैं इस नगर में अकेला बदलने वाला नहीं। और जो खुद है जद में तगय्युर के क्या बताएगा। जो खुद है जद में तगय्युर के क्या बताएगा। बदलने वाला है क्या, क्या बदलने वाला नहीं। वाह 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 वाह। जो खुद है जद में तगय्युर के क्या बताएगा। बदलने वाला है क्या, क्या बदलने वाला नहीं। मेरे मेहरबान तशरीफ फरमा हैं जनाब मजहर साहब, और भी जो साहिबान ज़ौक़ हैं। मैं ज़रा अपने एक पुराने रंग में एक गज़ल। माशाल्लाह जी। जी बेशक, ऐसे ही समझ लें कि हाँ, तरंग आप दें, रंग मैं दे दे। एक एक बासी को जीने की दुआएं देते। एक एक बासी को जीने की दुआएं देते। हम तेरे शहर से गुजरे हैं सदाएं देते। गुजरे हैं सदाएं देते। एक एक
باسی کو جینے کی دعائیں دیتے، ہم تیرے شہر سے گزرے ہیں صدائیں دیتے، اور ہم نے ہی سوگ منایا نہ تیرے جانے کا، ہم نے ہی سوگ منایا نہ تیرے جانے کا، شہر کے لوگ جلانے کو چتائیں دیتے، ہم نے ہی سوگ منایا نہ تیرے جانے کا، شہر کے لوگ جلانے کو بابر صاحب چتائیں دیتے، اور اب وہ دریا میں تلاطم ہے نہ موجوں کا وہ رنگ، اب وہ دریا میں تلاطم ہے نہ موجوں کا وہ رنگ، ایسے طوفان تھے کہ صحرا کو گھٹائیں دیتے، ایسے صحرا تھے کہ صحرا، ایسے طوفان تھے کہ صحرا کو گھٹائیں دیتے، اور تو بھی کر سکتا تھا رکنے کا اشارہ کوئی، تو بھی کر سکتا تھا رکنے کا اشارہ کوئی، کیسے ہم ہی تجھے مڑ مڑ کے صدائیں دیتے۔ اور ایک غزل کے آخری غزل کے دو چار شعر اور اس پہ اجازت۔ کبھی بے لباس ہو برہ نہ پا، کبھی ساز و رخت کمال کا، کبھی بے لباس ہو برہ نہ پا، کبھی ساز و رخت کمال کا، مگر ایک بات ضرور ہے وہ ہے نیک بخت کمال کا۔ کبھی بہت شکریہ، کبھی بے لباس ہو برہ نہ پا، کبھی ساز و رخت کمال کا، مگر ایک بات ضرور ہے وہ ہے نیک بخت کمال کا، جو ہے بات اس میں عجیب سی وہ ہے دھوپ چھاؤں سا اجنبی، جو ہے بہت شکریہ، جو ہے بات اس میں عجیب سی وہ ہے دھوپ چھاؤں سا اجنبی، کبھی پھول نرم گداز سا، کبھی سنگ سخت کمال کا، کبھی پھول نرم گداز، بہت شکریہ، جو ہے بات اس میں عجیب سی وہ ہے دھوپ چھاؤں سا اجنبی، کبھی پھول نرم گداز سا، کبھی سنگ سخت کمال کا، وہ کہاں ہے محفل ساز میں جو ہے رنگ کوچے ناز میں، وہ کہاں ہے محفل ساز میں جو ہے رنگ کوچے ناز میں، وہ کہاں ہے محفل ساز میں جو ہے رنگ کوچے ناز میں، زر شاہ سے سروکار کیا در یار تخت کمال کا، زر شاہ سے سروکار کیا در یار تخت کمال کا، کسی گل بدن کا جمال تھا، ٹونی صاحب آپ کی نظر کر رہا ہوں، کسی گل بدن کا جمال تھا جو خزاں کا رنگ بھی لال تھا، کسی گل بدن کا جمال تھا جو خزاں کا رنگ بھی لال تھا، نہ بہار ویسی بہار ہے نہ ہرا درخت کمال کا، نہ بہار ویسی بہار ہے نہ ہرا درخت کمال کا، یہ جو رات دن سا ہے فاصلہ اسے کب کوئی ہے مٹا سکا، یہ جو رات دن سا ہے فاصلہ اسے کب کوئی ہے مٹا سکا، یہاں میں رطب بلساں غضب، یہاں میں رطب بلساں غضب، وہاں تو کرخت کمال کا، یہاں میں رطب بلساں غضب، وہاں تو کرخت کمال کا، جو کسی کے نشتر تن سے رگو پے میں ناطق اتر گیا، جو کسی کے نشتر تن سے رگو پے میں ناطق اتر گیا، اسی زہر سے تو ہے جاوداں دل لخت لخت کمال۔ ایک ایک باسی کو جینے کی دعائیں دیتے، ہم تیرے شہر سے گزرے ہیں صدائیں دیتے۔ ناطق جعفری صاحب اپنا کلام پیش کر رہے تھے، اب میں جس شخصیت کو اپنا کلام سے نوازنے کے لیے درخواست گزار ہوں، وہ بھی ادبی محفل کا
بہت بڑا نام ہے، کئی ادبی تنظیموں کے عہدیداران ہیں، سرپرست ہیں، بلکہ بانی ہیں، تو میں ان کے نام گنواتے گنواتے شام ہو جائے گی، جو کہ ہو بھی چکی ہے۔ تو آپ کی تالیوں کی گونج میں جناب اعجاز عاجز، اعجاز عاجز صاحب۔ بہت شکریہ صفی صاحب، نئے سال کے حوالے سے کوئی شعر نہیں سنا، دو شعر عرض کرتا ہوں۔ شب ماضی کو اپنا حال نہ ہونے دیں گے، شب ماضی کو اپنا حال نہ ہونے دیں گے، شہر میں خون دیوں کا کال نہ ہونے دیں گے۔ مہربانی جی۔ شب ماضی کو اپنا حال نہ ہونے دیں گے، شہر میں خون دیوں کا کال نہ ہونے دیں گے، اور اپنے ساتھ وہی آئے جو حلف اٹھائے۔ وعدے وعید سے بات نہیں بنتی، اپنے ساتھ وہی آئے جو حلف اٹھائے، ہم اس سال کو پچھلا سال نہ ہونے دیں گے۔ چند متفرق اشعار ہی ہوں گے، میرے پاس کمپلیٹ غزل تو نہیں ہوتی۔ اب کے چمن میں وحشتیں غالب تھیں اس قدر، اب کے چمن میں وحشتیں غالب تھیں اس قدر، عید بہار میں بھی شجر بے ثمر رہے، عید بہار میں بھی شجر بے ثمر رہے، اور یہ تو بس ایک کلیہ فطرت ہے میرے دوست، یہ تو بس ایک کلیہ فطرت ہے میرے دوست، منزل انہیں ملی جو شریک سفر رہے، یہ تو بس ایک کلیہ فطرت ہے میرے دوست، منزل انہیں ملی جو شریک سفر رہے، اور ہر لمحہ ایک باب رقم کرتے تھے جو لوگ، ہر لمحہ ایک باب رقم کرتے تھے جو لوگ، اس شہر میں کچھ ایسے بھی اہل ہنر رہے، ہر لمحہ ایک باب رقم کرتے تھے جو لوگ، اس شہر میں کچھ ایسے بھی اہل ہنر رہے، کیسی بلا تھی آئی اور سب کچھ نگل گئی۔ حسین اختر صاحب، کیسی بلا تھی آئی اور سب کچھ نگل گئی، کیسے خدا تھے شہر کے جو بے خبر رہے۔ خیر صاحب، کیسی بلا تھی آئی جو سب کچھ نگل گئی، کیسے خدا تھے شہر کے جو بے خبر رہے۔ دو تین مزید اشعار۔ زندگی گرچہ فقط ایک سفر جانا ہے، پرانی غزل کے شعر۔ زندگی گرچہ فقط ایک سفر جانا ہے، طے مگر ہو نہ سکا ہم سے کدھر جانا ہے، طے مگر ہو نہ سکا ہم سے کدھر جانا ہے، اور یوں نہ ہو تجھ سے تیری ذات بھی چھن جائے کہیں، یوں نہ ہو تجھ سے تیری ذات بھی چھن جائے کہیں، اتنا بے سمت نہ چل لوٹ کے گھر جانا ہے، یوں نہ ہو تجھ سے تیری ذات بھی چھن جائے کہیں،
इतना बेसमत न चल, लौट के घर जाना है। रात सर पर है, ठिकाने का तयन कर लो। सईद अकरम साहब, रात सर पर है, ठिकाने का तयन कर लो, वरना सूरज तो सरे शाम उतर जाना है। रात सर पर है, ठिकाने का तयन कर लो, वरना सूरज तो सरे शाम उतर जाना है। और अब यही मंजिल मकसूद है दीवाने की। सोनी साहब, अब यही मंजिल मकसूद है दीवाने की, अब इसी शहर के दरवाजे पे मर जाना है। चंद शेर अगर इजाजत हो बेवजह की रंजशों का सिलसिला अच्छा रहा, बेवजह की रंजशों का सिलसिला अच्छा रहा, आईने से पत्थरों का राबिता अच्छा रहा। राज मैं अहले वफा में बेवफा मशहूर हूँ। आज मैं अहले वफा में बेवफा मशहूर हूँ। जिंदगी भर की मोहब्बत का सिला अच्छा रहा। बहुत शुक्रिया सर। भीम की थी रागनी या भैरवी का सोच था। मेहरबानी सर। भीम की थी रागनी या भैरवी का सोच था, वो नवाब पैरा कुछ ऐसे बोलता अच्छा रहा। और मेहरबानों के करम, सर तवज्जो चाहूंगा, मेहरबानों के करम दुनिया का गम फिक्रे मुआश। मेहरबानों के करम दुनिया का गम फिक्रे मुआश, मैं समझता हूँ कि मेरा हौसला अच्छा रहा। फिर पढ़ेगी, फिर पढ़े। मेहरबानी। मेहरबानों के करम दुनिया का गम फिक्रे मुआश, मैं समझता हूँ कि मेरा हौसला अच्छा रहा। और कुर्बतों की लज्जतें भी कम न थीं आजिज़ मगर, कुर्बतों की लज्जतें भी कम न थीं आजिज़ मगर, फुरकतों का जानलेवा मरहला अच्छा। बहुत अब तशरीफ लाते हैं चकवाल की तमाम अदबी महफिलों की जान, साहिब कुतब हैं, साहिब इल्म हैं। माशाल्लाह एक खूबसूरत कलाम आपके सामने पेश होने जा रहा है, तो बलकसर से तशरीफ लाए हैं जुनाब हुसैन अख्तर। हुसैन अख्तर साहब। शानदार शार पेशे खिदमत हैं। हुआ नहीं है, हुआ नहीं है कभी, हुआ नहीं है कभी जो वो हो भी सकता है। हुआ नहीं है कभी जो वो हो भी सकता है, वो हंसते हंसते किसी वक्त रो भी सकता है। हुआ नहीं है कभी जो वो हो भी सकता है, वो हंसते हंसते किसी वक्त रो भी सकता है।
اور کہانی کار کی مرضی پہ ہے کہانی سب، کہانی کار کی مرضی پہ ہے کہانی سب، تو مجھ کو ملنے سے پہلے ہی کھو بھی سکتا ہے، کہانی کار کی مرضی پہ ہے کہانی سب، تو مجھ کو ملنے سے پہلے ہی کھو بھی سکتا ہے۔ اور شعر جی کے کسی کا اسم ہتھیلی پہ تھا ہنا کی جگہ، کسی کا اسم ہتھیلی پہ تھا ہنا کی جگہ، کسی کا نام لبوں پر رہا دعا کی جگہ، کسی کا اسم ہتھیلی پہ تھا ہنا کی جگہ، کسی کا نام لبوں پر رہا دعا کی جگہ۔ اور شعر ہے کہ یقین بڑھتا رہے گا وفا پرستوں کا، یقین بڑھتا رہے گا وفا پرستوں کا، یقین بڑھتا رہے گا وفا پرستوں کا، چراغ جلتے رہیں گے اگر ہوا کی جگہ، یقین بڑھتا رہے گا وفا پرستوں کا، چراغ جلتے رہیں گے اگر ہوا کی جگہ۔ اور شعر ہے کہ مکان دل کا منور ہے اور مزین بھی، مکان دل کا منور ہے اور مزین بھی، مکان دل کا منور ہے اور مزین بھی، مگر یہ خاص جگہ ہے فقط خدا کی جگہ، مکان دل کا منور ہے اور مزین بھی، مگر یہ خاص جگہ ہے فقط خدا کی جگہ۔ اور شعر ہے کہ وہ میرے خواب کی جاگیر میں ٹھہرا ہوا ہے، وہ میرے خواب کی جاگیر میں ٹھہرا ہوا ہے، سارا ماحول ہی تنویر میں ٹھہرا ہوا ہے، وہ میرے خواب کی جاگیر میں ٹھہرا ہوا ہے، سارا ماحول ہی تنویر میں ٹھہرا ہوا ہے۔ اور شعر ہے کہ خال و خد عین وہی اور جوانی بھی وہی، خال و خد عین وہی اور جوانی بھی وہی، وقت جیسے تیری تصویر میں ٹھہرا ہوا ہے، خال و خد عین وہی اور جوانی بھی وہی، وقت جیسے خال و خد عین وہی اور جوانی بھی وہی، وقت جیسے تیری تصویر میں ٹھہرا ہوا ہے۔ اور شعر ہے کہ کاغذی کشتیاں ہیں پانی میں، کاغذی کشتیاں ہیں پانی میں، یا میرے خواب ہیں روانی میں، کاغذی کشتیاں ہیں پانی میں، یا میرے خواب ہیں روانی میں، اور خون پوروں سے اب بھی بہتا ہے، خون پوروں سے اب بھی بہتا ہے، پھول توڑے تھے کچھ جوانی میں، خون پوروں سے اب بھی بہتا ہے، پھول توڑے تھے کچھ جوانی میں۔ اور شعر دیکھیے گا کہ ساتھ چلتا ہوں شاہزادے کے، ساتھ چلتا ہوں شاہزادے کے، میں بھی موجود ہوں کہانی میں، ساتھ چلتا ہوں شاہزادے کے، میں بھی موجود ہوں کہانی میں۔ کچھ پرانے شعر ہیں کہ ہر ایک بات ہے اس کی پہیلیوں کی طرح، ہر ایک بات ہے اس کی پہیلیوں کی طرح، اسے عزیز ہیں دکھ بھی سہیلیوں کی طرح، ہر ایک بات ہے اس کی پہیلیوں کی طرح، اسے عزیز ہیں دکھ بھی سہیلیوں کی طرح، اور شمار کون کرے گا جراحتیں اس کی، شمار کون کرے گا جراحتیں اس کی، زمین زخمی ہے میری ہتھیلیوں کی طرح، شمار کون کرے گا جراحتیں اس کی، زمین زخمی ہے میری ہتھیلیوں کی طرح۔ اور غلام شاہ نجف ہوں نہیں ہے خوف مجھے، غلام شاہ نجف ہوں نہیں ہے خوف مجھے، گلے اجل کو لگاؤں گا بیلیوں کی طرح، غلام شاہ نجف ہوں نہیں ہے خوف مجھے، گلے اجل کو لگاؤں گا
बेलियों की तरह। और एक और पुरानी गज़ल के कुछ शेर हैं कि पुराने वक्त की एक रस्म को निभाते हुए, पुराने वक्त की एक रस्म को निभाते हुए हमारे हाथ जले हैं दिए जलाते हुए। पुराने वक्त की एक रस्म को निभाते हुए हमारे हाथ जले हैं दिए जलाते हुए। और ये बादशाहों के किस्से तमाम झूठे हैं, ये बादशाहों के किस्से तमाम झूठे हैं। तू सोगवार न हो दास्तां सुनाते हुए, तू सोगवार न हो दास्तां सुनाते हुए। और शेर है कि मेरा तो शहर में दुश्मन नहीं था कोई भी, मेरा तो शहर में दुश्मन नहीं था कोई भी, मैं जख्म जख्म हुआ हूं तुझे बचाते हुए। मेरा तो शहर में दुश्मन नहीं था कोई भी, मैं जख्म जख्म हुआ हूं तुझे बचाते हुए। मेरा तो शहर में नहीं था कोई, मैं जख्म जख्म हुआ हूँ तुझे बचाते हुए। जनाब हुसैन अख्तर साहब अपना खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। मुशायरे की इस महफिल में लंदन से तशरीफ़ लाए कुलज़म अब्बासी साहब को दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। अब अगले शायर स्टेज की बारी है। मेहमान एजाज़ हैं आज के इस मुशायरे के फ़तेह जंग से ताल्लुक़ है, आलमी अदब अकादमी के सेक्रेटरी जनरल हैं, खूबसूरत लहजे के शायर। आपकी भरपूर मेहमान नवाज तालियों के गूंज में मोहम्मद शुएब खान दाइम। मोहम्मद शुएब खान दाइम। बहुत शुक्रिया जी। बानियान महफिल जनाब इरफान खानी साहब, आपके तमाम अहबाब दोस्त सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अहलियान चकवाल, आपने इज़्ज़त अफजाई फरमाई। साहिब सदर की इजाज़त से पहले सलाम के दो शेर। ता हश्र यूं ही अश्क फिशानी में रहेगी, ता हश्र यूं ही अश्क फिशानी में रहेगी, दुनिया ये तेरे गम की रवानी में रहेगी। ता हश्र यूं ही अश्क फिशानी में रहेगी, दुनिया ये तेरे गम की रवानी में रहेगी। सैराब किया फर्श को मौला ने लहू से, सैराब किया फर्श को मौला ने लहू से, एक प्यास है बाकी वो तो पानी में रहेगी, एक प्यास है बाकी वो तो पानी में रहेगी। सैराब किया फर्श को मौला ने लहू से, एक प्यास है बाकी वो तो पानी में रहेगी। और छोटी बहर के चंद अशार। आसमां के सफ़र निकलते हैं, आसमां के सफ़र निकलते हैं, दिल के अरमां जिधर निकलते हैं। आसमां के सफ़र निकलते हैं, दिल के अरमां जिधर निकलते हैं। और खानी भाई, लोग मिलते हैं बेशुमार मगर, लोग मिलते हैं बेशुमार मगर कम ही अहले नज़र निकलते हैं। लोग मिलते हैं बेशुमार मगर कम ही अहले नज़र निकलते हैं। हम जो आते हैं शाम को वापस, हम जो आते हैं शाम को वापस, घर से वक्ते सहर निकलते हैं। हम जो आते हैं शाम को वापस, घर से वक्ते सहर निकलते हैं। और छोड़ जाते हैं घोंसले अपने, छोड़ जाते हैं घोंसले अपने, जिन परिंदों के पर निकलते हैं। छोड़ जाते हैं घोंसले अपने, जिन परिंदों के पर निकलते हैं, जिन परिंदों के पर निकलते हैं। छोड़ जाते हैं घोंसले अपने, जिन परिंदों के पर निकलते हैं।
اور جو نہ جاتے ہوں منزلوں کی طرف، جو نہ جاتے ہوں منزلوں کی طرف، ایسے رستے کدھر نکلتے ہیں، ایسے رستے کدھر نکلتے ہیں۔ اور ایک اور غزل کے چند اشعار۔ دریا کی روانی نے سمندر نہیں دیکھا، دریا کی روانی نے سمندر نہیں دیکھا، موجوں کے تلاطم نے ٹھہر کر نہیں دیکھا۔ دریا کی روانی نے سمندر نہیں دیکھا، موجوں کے تلاطم نے ٹھہر کر نہیں دیکھا۔ لیٹا ہے جو اوڑے ہوئے اب خاک کا بستر، لیٹا ہے جو اوڑے ہوئے اب خاک کا بستر، مدت سے مسافر نے کوئی گھر نہیں دیکھا۔ لیٹا ہے جو اوڑے ہوئے اب خاک کا بستر، مدت سے مسافر نے کوئی گھر نہیں دیکھا۔ اور منظر وہ قیامت سے کوئی کم تو نہیں تھا، منظر وہ قیامت سے کوئی کم تو نہیں تھا، تھے دھڑ تو سلامت پا کوئی سر نہیں دیکھا۔ منظر وہ قیامت سے کوئی کم تو نہیں تھا، تھے دھڑ تو سلامت پا کوئی سر نہیں دیکھا۔ اور چلتا ہے جہاں پر بھی میرے ساتھ وہ اکثر، چلتا ہے جہاں پر بھی میرے ساتھ وہ اکثر، جاگی ہوئی آنکھوں نے وہ منظر نہیں دیکھا۔ اور اپنوں سے شکایت ہے نہ دشمن سے گلہ ہے، اپنوں سے شکایت ہے نہ دشمن سے گلہ ہے، کھلتا ہوا خود پر بھی تو کوئی در نہیں دیکھا۔ ایک باپ کے بیٹے ہیں جہاں بھر کو خبر تھی، ایک باپ کے بیٹے ہیں جہاں بھر کو خبر تھی، اس نے بھی مگر ان کو برابر نہیں دیکھا۔ دریا کی روانی نے سمندر نہیں دیکھا، موجوں کے تلاطم نے ٹھہر کر نہیں دیکھا۔ ایک غزل کے چند اشعار۔ کچھ بھی نہیں حاصل کسی رنگین فضا میں، کچھ بھی نہیں حاصل کسی رنگین فضا میں، بکھری ہے میری ذات محبت کی سزا میں۔ کچھ بھی نہیں حاصل کسی رنگین فضا میں، بکھری ہے میری ذات محبت کی سزا میں۔ اور سن پائے گی کیسے میری آواز یہ دنیا، سن پائے گی کیسے میری آواز یہ دنیا، شامل ہے خاموشی میری ہر ایک صدا میں۔ اور گزرا ہے کوئی قافلہ اس دشت بلا سے، گزرا ہے کوئی قافلہ اس دشت بلا سے، اڑتی نظر آتی ہے بس ایک گرد ہوا میں، اڑتی نظر آتی ہے بس ایک گرد ہوا میں۔ اور ہر آنکھ سے بہتے رہے آنسو ہی مسلسل، ہر آنکھ سے بہتے رہے آنسو ہی مسلسل، کتنا ہی عجب درد تھا پائل کی صدا میں، کتنا ہی عجب درد تھا پائل کی صدا میں۔ اس قید مسلسل میں یہی خوف بپا ہے، اس قید مسلسل میں یہی خوف بپا ہے، تخفیف نہ ہو جائے کہیں میری سزا میں۔ اس قید مسلسل میں یہی خوف بپا ہے، تخفیف نہ ہو جائے کہیں میری سزا میں۔ اور سایہ کوئی سورج کے برابر میں کھڑا تھا، سایہ کوئی سورج کے برابر میں کھڑا تھا، کیسے کوئی بجھتا کہ وہ دونوں تھے انا میں، کیسے کوئی بجھتا کہ وہ دونوں تھے انا میں۔ اور بس ایک ہی خواہش رہی دل میں میرے دائم، بس ایک ہی خواہش رہی دل میں میرے دائم، ملتا کوئی اپنا بھی کبھی شہر وفا میں، بس ایک ہی خواہش رہی دل میں میرے دائم، ملتا کوئی اپنا بھی کبھی شہر وفا میں۔ بہت بہت شکریہ جناب۔ لوگ ملتے ہیں بے شمار مگر کم ہی اہل ہنر نکلتے ہیں۔ شعیب خان دائم اپنا کلام پیش کر رہے تھے۔
اہل نظر نکلتے ہیں. سوری. اب میں جس شخصیت کو دعوت دینے والا ہوں، چکوال میں ہزاروں لوگ موجود ہیں جو ان کے شاگرد ہیں. بہت پائے کے شاعر، کئی 7 کتب کے خالق ہیں اور مالک ہیں، کئی تنظیموں کے، ادبی تنظیموں کے بانی اور عہدیدار ہیں. آپ کی بھرپور تالیوں کی گونج میں جناب پروفیسر سعید اکرم مہمان خصوصی. جناب ادھر ہی بیٹھے رہے سر، ادھر ہی بیٹھے رہے. ناطق جعفری ہیں. ناطق جعفری ادھر آئیں نظر. جی ناطق میرے عزیز ہیں، شاگرد ہیں، بیٹوں کی طرح ہیں. انہوں نے ایک بڑا خوبصورت خیال اور شعر قبیلے اور بھوک کا تعلق. ناطق کا قبیلے اور بھوک کا تعلق دیکھیے، میرا قبیلے سے تعلق بھی دیکھیے. عرض کیا ہے ناطق، ہم کیس قبیلے سے بغاوت نہیں کرتے، ہم کیس قبیلے سے بغاوت نہیں کرتے، ہم تھوڑی محبت پہ قناعت نہیں کرتے. ہم کیس قبیلے سے بغاوت نہیں کرتے، ہم تھوڑی محبت پہ قناعت نہیں کرتے، ہم اور تو کچھ دل پہ عنایت نہیں کرتے، ہم اور تو کچھ دل پہ عنایت نہیں کرتے، بس اس کی امانت میں خیانت نہیں کرتے. ہم کیس قبیلے سے بغاوت نہیں کرتے، ہم تھوڑی محبت پہ قناعت نہیں کرتے، ہم اور تو کچھ دل پہ عنایت نہیں کرتے، بس اس کی امانت میں خیانت نہیں کرتے. اور ایک سادہ سا شعر ہے کہ یہ پیار کا میلہ ہے میرے پیارے یہاں پر، عزیزم مذہب سے مخاطب ہوں. یہ پیار کا میلہ ہے میرے پیارے یہاں پر، ہم اہل سیاست بھی سیاست نہیں کرتے. یہ پیار کا میلہ ہے میرے پیارے یہاں پر، ہم اہل سیاست بھی سیاست نہیں کرتے. ایک غزل کے چند اشعار. کوئی چارہ، کوئی ہیلا، کوئی صورت، کوئی رستہ. کوئی چارہ، کوئی ہیلا، کوئی صورت، کوئی رستہ، نہیں دیتی سعید اکرم کہیں اندھی گلی رستہ. کوئی چارہ، کوئی ہیلا، کوئی صورت، کوئی رستہ، نہیں دیتی سعید اکرم کہیں اندھی گلی رستہ. اور بسا اوقات رستہ ہی بدل جاتا ہے لوگوں کا، بسا اوقات رستہ ہی بدل جاتا ہے لوگوں کا، بسا اوقات رہ جاتی ہیں آنکھیں دیکھتی رستہ. بسا اوقات رستہ ہی بدل جاتا ہے لوگوں کا، بسا اوقات رہ جاتی ہیں آنکھیں دیکھتی رستہ. اور وگرنہ کس کو ہوتی ہے در و دیوار سے وحشت،
वगरना किसको होती है दरो दीवार से वाशत, वगरना कौन तकता है किसी का हर घड़ी रास्ता। वगरना किसको होती है दरो दीवार से वाशत, वगरना कौन तकता है किसी का हर घड़ी रास्ता। और सर आँखों पर तुम्हारा फैसला लेकिन यकीन मानो, सर आँखों पर तुम्हारा फैसला लेकिन यकीन मानो, कोई रास्ता नहीं होता मेरी जान आखिरी रास्ता। सर आँखों पर तुम्हारा फैसला लेकिन यकीन मानो, कोई रास्ता नहीं होता मेरी जान आखिरी रास्ता। खसे जां भी सईद अकरम यहीं हम छोड़ जाएंगे, खसे जां भी सईद अकरम यहीं हम छोड़ जाएंगे। खड़ी है फिर भी क्यों रोके हमारा ज़िंदगी रास्ता। खसे जां भी सईद अकरम यहीं हम छोड़ जाएंगे, खड़ी है फिर भी क्यों रोके हमारा ज़िंदगी रास्ता। और दो शेर और आपकी नज़र इंशाअल्लाह। हैरतों में काफ के असहाब हो जाएंगे हम, हैरतों में काफ के असहाब हो जाएंगे हम। जाग उठेगा नगर तो ख्वाब हो जाएंगे हम, हैरतों में काफ के असहाब हो जाएंगे हम। जाग उठेगा नगर तो ख्वाब हो जाएंगे हम। फुरकतों की आंधियों में वसल होगा हादसा। एजाज साहब, फुरकतों की आंधियों में वसल होगा हादसा, मिल गया वो शख्स तो नायाब हो जाएंगे। फुरकतों की आंधियों में वसल होगा हादसा, मिल गया वो शख्स तो नायाब हो जाएंगे हम। और एक गज़ल के और दो अशार सिर्फ। अर्ज करता उन्हीं कदमों पे हम अब भी खड़े हैं जी, हालात की नज़र। उन्हीं कदमों पे हम अब भी खड़े हैं। वही जिद है उसी जिद पर अड़े हैं।